أسۍ تھاوو ییٚتہِ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ تھاوو اہن حظ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ گژھان تِم بٹہٕ مالوٗم سونوار سٹیڈیم نِش یہِ کَتہِ چھُ اَسہِ سُہ صٲب دیکھیے آپ جانتے ہیں آج یہاں شب خوانی ہے میر سید یعقوب رحمۃ اللہ علیہ کے آستان میں آج یہاں زائرین آتے ہیں گلوار سے خاص طور ساؤتھ کشمیر سے نارتھ کشمیر سے سری نگر سے پوری وادی کے گلوار سے یہاں تشریف لاتے ہیں زائرین ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں ان کو فیسلیٹیشن کے لیے ان کی تمام چیزوں کے احسن طریقے سے یہ ہو جائے اس کے لیے یہاں کے موقع پہ ہی آج ایک میٹنگ منعقد ہوئی جو میں نے کی ہے اور اس میں تمام محکمہ جات جتنے بھی ہیں ان سب کو یہ خاص طور پہ بولا گیا کہ زائرین کو فیسلیٹیشن کی جائے زائرین کو جتنا بھی ہو سکے ہم یہاں سہولت پہنچائیں